چیز بناونہ خاطر تہ کرن خاطر یس قانون آ بناو یہ عملاونہ خاطر تھو سرکار اخ چیز دپن یس ہسا لکچ لیول پٹھ آ یس وگیس بزنس کری بہان نہ چلتا گورنمنٹ آف انڈیا بنو قانون یس ہسا کھین چیز بزنس کری وگیس بہان نہ چلتا تمس ہسا گیس آسن رجسٹریشن تمس گیس آسن رجسٹریشن یمس بہان نہ چلتا وہ یمس بہ لچ ہر چکن اکوہ کمور تمس ہسا گیس آسن آن لائن یہ نسا گیس فرض کر دکاندار گیس دون دفتر پر دفتر گھن کی یہ ہے کہ ونتی جائے گاری موبائل اس پر تیری جان نزدیک اس خدمت سینٹر یتین کم کی کیفے یا کمپیوٹر سینٹر مولا اس کروم کر یہ دکاندار گیس اکن دی اس پانے کاغذ یہ مسٹر زوی کاغذ اسا آدھار کارڈ ڈرائیونگ لائسنس یعنی ایمس جو سے شناخت کے پہچان ایمس سے نفرسن گیس یہ ہاتھ رکھی فیس ناظرین اگر آپ کو ہماری پروگرام پسند آئے ہوں گے بیل نشان پہ بٹن دبا کر ہماری چینل سبسکرائب